الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وقال الله تعالى في موضع آخر ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل الاحترام معزز علماء الكرام اور میرے عزیز بزرگوں، اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان و کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے دربار میں آنے کی اور دین کی بات سننے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی مجھے صحیح صحیح کہنے کی اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اصل عمل ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. تو ہمیں اس نیت کے ساتھ دین کی ہر بات کو سننا ہے کہ انشاءاللہ میں اس پر ضرور عمل کروں گا. تو میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت فرمائی، اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں یا ایوہ المزم ایک کپڑے میں لپٹنے والے کو مل قلیلا، رات کو کچھ حصے کے لیے اللہ کے سامنے کھڑے ہو جائیے، نصفہ او انقص منہ قلیلا، آدھی رات یا آدھی رات کا کچھ حصہ، او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، یا اس پر کچھ زیادہ کر لیجئے اور رات کی نماز کے اندر قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھا کیجئے. تو اللہ رب العزت نے جو سب سے پہلے فرمایا یا ایوہ المزمل، تو یا ایوہ المزمل سے کس کو خطاب ہے؟ تو ہمارے آقا تاجدار مدینہ فخری عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا ایوہ المزمل، کہ ایک کپڑے میں لپٹنے والے، اس کی وجہ یہ ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کو دین کی دعوت دینے کے لیے جاتے تھے، لوگوں کو سمجھانے کے لیے جاتے تھے، دین اسلام کی دعوت دیتے تھے، تو دشمنان اسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو
بہت زیادہ تکلیفیں پہنچایا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ ستایا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نامناسب اور نازیبہ الفاظ استعمال کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے کی غرض سے کفار مکہ نے مشورہ کیا کہ ہم آپ کو ایسے نام سے پکارے جس سے آپ کو تکلیف پہنچے۔ چنانچہ کفار مکہ نے اس بات پر اتفاق کیا کہ آپ کو نعوذ باللہ ساحر کہہ کر پکاریں گے، جادوگر کہہ کر پکاریں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا علم ہوا تو آپ کے دل کے اوپر بڑی چوٹ لگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم غمزدہ ہو کر اپنے حجرے مبارکہ کے اندر تشریف لائے اور اپنے بستر پر چادر اوڑھ کر آرام فرما ہو گئے۔ تو اللہ رب العزت کی طرف سے انعام کے طور پر کہ آپ کا دل غمزدہ تھا، آپ کے دل کو خوش کرنے کے لیے وحی کا نزول ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتی ہے یا ایھا المزمل کے کپڑے میں لپٹنے والے قم اللیل الا قلیلا، آپ کو لوگوں کی باتوں سے غمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں، آپ کا دل غموں سے چور ہو گیا ہے، آپ اللہ کے سامنے نماز کے اندر کھڑے ہو جائیے، اللہ تعالیٰ آپ کے دل کے غم کو دور فرما دے گا۔ اس لیے فرماتے ہیں کہ جو آدمی تہجد کی نمازوں کا اہتمام کرتا ہے اللہ تعالیٰ دنیاوی پریشانیوں سے بھی اس کو نجات عطا فرماتے ہیں، دلوں کے غم سے اس کو نجات عطا فرماتے ہیں۔ تہجد کی نماز کتنی فضیلت والی نماز ہے، دیکھو ہمارے آقا تاجدار مدینہ فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں افضل الصلاۃ بعد الفریضہ صلاۃ اللیل، کہ جو پانچ وقت کی نماز فرض ہے ان کے بعد اگر کسی نماز کا مقام و مرتبہ ہے تو وہ تہجد کی نماز کا مقام و مرتبہ ہے۔ میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے بارے میں فرماتے ہیں کہ تہجد سے مجھے بڑی محبت ہے، میں چاہتا ہوں، میں تہجد سے بڑی محبت کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میری امت بھی تہجد کا اہتمام کرنے والی بنے۔ اس لیے کہ تہجد کی نماز جب پانچ وقت کی نماز فرض نہیں ہوئی تھی اس وقت تہجد کی نماز فرض تھی، لیکن جب پانچ وقت کی نماز فرض ہو گئی تو اس کے بعد تہجد کی فرضیت ختم ہو گئی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی تہجد کا اہتمام فرماتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھ کر اللہ کے سامنے نمازوں کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فرض نمازوں کے بعد افضل ترین نماز کوئی نماز ہے تو وہ تہجد کی نماز ہے، اور ہمارے سامنے بہترین موقع آ رہا ہے۔ کب ٹھنڈی کا زمانہ شروع ہونے جا رہا ہے، ٹھنڈی کے زمانے کے اندر دن چھوٹے ہو جاتے ہیں، رات بڑی ہو جاتی ہے، آسانی کے ساتھ آدمی کی نیند پوری ہو جاتی ہے، آخری پہر کے اندر اللہ کے سامنے اٹھ کر تہجد کی نماز بہت آسانی کے ساتھ پڑھ سکتا ہے۔ پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی جنت کے اندر آسانی کے ساتھ داخل ہونا چاہتا ہے، تین کام کر لے، اللہ رب العزت اس کو آسانی کے ساتھ جنت میں داخل فرما دیں گے۔ پہلا کام افش السلام، کہ لوگوں میں اور آپس میں سلام کو خوب پھیلاؤ، جو بھی مسلمان ملے ہم اس سے سلام کرنے والے بنے، یہ نہ دیکھے کہ سامنے والا چھوٹا ہے وہ مجھے سلام کرے گا، سامنے والا غریب ہے وہ مجھے سلام کرے گا، بلکہ سلام کرنے میں خود سے پہل کرنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بچوں کو بھی سامنے سے سوال کرتے تھے اور آپ نے فرمایا کہ جو آدمی سلام کرنے میں پہل کرتا ہے وہ تکبر سے محفوظ رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو تواضع کی دولت سے مالا مال فرماتے ہیں تو پہلی چیز فرمائی ابشر السلام سلام کا خوب رواج ڈالو جو بھی ملے چاہے وہ ہم اس کو پہچانتے ہو یا نہ پہچانتے ہو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کتنی نیکیاں مل جاتی ہے حدیث شریف کے اندر آتا ہے آدمی السلام علیکم کہتا ہے 10 نیکیاں السلام علیکم ورحمت اللہ کہتا ہے 20 نیکیاں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہتا ہے 30 نیکیاں مل جاتی ہے تاج میں چلتے پھرتے کتنی نیکیاں کما سکتا ہے ہمیں آپس کے اندر سلام کا رواج ڈالنا چاہیے جس سے بھی ملے ہم اپنے بات کو سلام کے ذریعے شروع کرنے والے بنے اس لیے اسلام کی تعلیم ہے السلام قبل الکلام بات چیت کے شروع کرنے سے پہلے سلام ہونا چاہیے دوسری چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم جنت میں آسانی کے ساتھ داخل ہونا چاہتے ہو وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ لوگوں کو کھانا کھلاؤ حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ بھوکوں کو کھانا کھلانا اس سے بہتر کوئی خدمت خلق اور کوئی عبادت نہیں ہو سکتی ہے اگر ہمارے سامنے کوئی ایسا معذور آدمی ہو کوئی غریب آدمی ہو کھانے کا وقت ہو ہم کھانا کھلانا بھی یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین عبادت ہے اور کھانا کھلانے کے لیے نہ دھرم کو لکھا جاتا ہے نہ مذہب کو لکھا جاتا ہے نہ فرقے کو لکھا جاتا ہے بلکہ اللہ کی مخلوق ہے چاہے وہ کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتا ہو وہ بھوک کا محتاج ہے ہم اس کو کھانا کھلا دیں یہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ بڑی عبادت ہے اس لیے ہم نے بارہا وہ قصہ سنا ہے کہ ایک فاحشہ عورت کہ جو جس کے اخلاق اچھے نہیں تھے جس کے کام اچھے نہیں تھے لیکن صرف ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا اللہ رب العزت نے اس کو جنت کے اندر داخل فرما دیا ہم اللہ کے مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی آسانی کے ساتھ جنت پہ داخل ہونا چاہتا ہو پہلا کام یہ کرے سلام کو خوب رواج دے دوسرا کام بھوکوں کو کھانا کھلائے اور تیسرا کام فرمایا وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ کہ جب رات میں لوگ سو رہے ہو اس وقت تہجد کی نماز پڑھے جو آدمی یہ تین کام کرے گا اللہ رب العزت اس کو آسانی کے ساتھ جنت میں داخل فرما دیں گے تو تہجد کی نماز بڑی اللہ کے نزدیک محبوب نماز ہے اللہ تعالیٰ یہ نعمت بڑے نصیب والوں کو عطا فرماتے ہیں تو ہمیں بھی کوشش کرنا چاہیے کہ ہم رات میں اٹھ کر اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر تہجد کا اہتمام کرنے والے بنے اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علیکم بقیام اللیل فإنه داب الصالحین کہ تمہارے لیے تہجد کی نماز کا پڑھنا ضروری ہے اس لیے کہ نیک لوگوں کا شعار ہے اللہ کے جتنے بھی ولی ہوئے ہیں تمام اولیاء تہجد کا اہتمام کرنے والے تھے وہ رات میں اٹھ کر اللہ کے سامنے راز و نیاز کی باتیں کرنے والے تھے جب بندہ رات میں اٹھ کر اللہ کے سامنے دل گراتا ہے اللہ سے مانگتا ہے تو جو لطف اور جو مزہ ان کو حاصل ہوتا ہے وہ دنیا کی کسی چیز کے اندر حاصل نہیں ہو سکتا ہے لیکن یہ مزہ اسی وقت آ سکتا ہے جب آدمی اس کے لیے طرف پیدا کرے طرف پیدا کرے اللہ سے مانگے اور اللہ کے سامنے اٹھ کر روئے جب اللہ کے سامنے بندہ روتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تہجد یہ نیک لوگوں کا شعار ہے وَهُوَ قُرْبَةٌ لَكُمْ إِلَىٰ رَبِّهِ تَعَالَىٰ اور دوسری چیز کہ یہ اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنے کے لیے بہترین ذریعہ ہے
حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ جو آدمی رات کے آخری پہر کے اندر اٹھ کر تہجد کا اہتمام کرتا ہے اللہ رب العزت کی رحمت اس کی طرف بہت زیادہ متوجہ ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کو ڈھانپ لیتی ہے اور تیسری چیز فرمائی وَمُكَفَّرَةُ لِلسَّيِّئَاتِ کہ جو آدمی تہجد کا اہتمام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اور چوتھی چیز فرمائی وَمِنْهَاتٌ عَنِ الْإِثْمِ کہ جو آدمی تہجد کا اہتمام کرتا ہے اللہ تعالیٰ گناہوں سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں گناہوں سے اس کو بچا لیتا ہے تو تہجد کتنی بڑی دولت ہے ہمیں تہجد کا اہتمام کرنا چاہیے ہمارے سامنے یہ لمبی راتیں آ رہی ہے ہم راتوں کو جلدی سونے کا اہتمام کرے اور جلدی اٹھ کر تہجد پڑھنے کا اہتمام کرے جو آدمی تہجد کا اہتمام کرتا ہے اللہ رب العزت بغیر حساب اور کتاب کے اس کو جنت کے اندر داخل فرما دیتے ہیں حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ کل قیامت کے دن نفسہ نفسی کا عالم ہوگا منادی آواز دے گا اين الذين كانت تتجفى جنوبهم عن المضاجع کہ کہاں ہیں وہ لوگ جو راتوں کو اپنے آپ کو بستروں سے علیحدہ رکھتے تھے نمازوں کا اہتمام کرتے تھے تہجد پڑھتے تھے فیقومون تو روایت کے اندر آتا ہے کہ جماعت کھڑی ہوگی وہم قلیلون لیکن وہ جماعت بہت تھوڑی ہوگی کہ تہجد کا اہتمام بہت سے لوگ اس سے محروم رہتے ہیں یہ بڑی اللہ کی طرف سے دولت ہے لیکن آدمی کے سامنے اس کے فضائل ہونے کی وجہ سے اس کی اہمیت ہونے کی وجہ سے اس بات کی طرف اس کی توجہ ہی نہیں جاتی ہے اس لیے فرماتے ہیں وہم قلیلون وہ بہت تھوڑے ہوں گے اللہ رب العزت کی طرف سے اعلان ہوگا وہ جنت کے اندر بغیر حساب کے داخل ہو جائے تہجد کی نماز کتنی بڑی فضیلت کی نماز ہے تو ہمیں یہ نماز کا اہتمام کرنا چاہیے بعض مرتبہ انسان ارادہ کرتا ہے کہ میں تہجد کی نماز پڑھوں گا لیکن آدمی اٹھ نہیں پاتا ہے تو اس کے سبب کیا ہے اس کے وجوہ کیا ہے اور اس کے علاج کیا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث مبارکہ کے اندر فرمایا کہ جب آدمی سوتا ہے تو شیطان اس کے پاس حاضر ہوتا ہے اور اس کے سر کے پچھلے حصے میں تین گرہیں لگاتا ہے اور ہر گرہ پر وہ پڑھتا ہے علیک لیل طویل فرقد کہ رات بہت لمبی ہے سو جا جس کی وجہ سے آدمی پر اہتمام ہوتا ہے کہ صبح کے وقت اس کی آنکھ کھل جاتی ہے پھر بھی اس کے دل کے اندر خیال آتا ہے لیل طویل ابھی تو رات بہت لمبی ہے اٹھتا ہو اور ایسا کرتے کرتے صبح کی اذان ہو جاتی ہے تہجد کا وقت نکل جاتا ہے اور بعض مرتبہ اتنا سوتا ہے کہ فجر کی نماز بھی چلی جاتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ شیطان کے منتر کا اثر ہوتا ہے تو وہ ہر گرہ پر کہتا ہے علیک لیل طویل فرقد تو اس کا علاج یہ ہے کہ جب آدمی کی آخری پہر کے اندر آنکھ کھلے تو سب سے پہلے اللہ کا ذکر کر لے سو کر اٹھنے کی دعا پڑھ لے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما ماتنا والیہ النشور کلمہ پڑھ لے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا کوئی بھی چیز جو ذکر سے تعلق رکھتی ہے پڑھ لے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب رات میں اٹھ کر سب سے پہلے اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے اس کے بعد فرمایا وضو کر لے جب وضو کرتا ہے تو دوسری گرہ کھل جاتی ہے اور جب وہ دو رکعت نماز پڑھ لیتا ہے تو تینوں گرہیں کھل جاتی ہے شیطانی اثر اس سے بالکل ختم ہو جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تو وہ صبح کے اندر بالکل چست اور بالکل فریش ہو کر صبح کرتا ہے اس لیے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جو اللہ والے ہوتے ہیں جو بزرگان دین ہوتے ہیں کہ جن کی بہت سی زندگی اسفار کے اندر گزرتی ہے سفر کے اندر گزرتی ہے اور سفر سے آدمی کے جسم کے اندر تھکاوٹ ضرور ہوتی ہے اور اس کے اثرات اس
کے منہ پر بھی ظاہر ہوتے ہیں لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں کثیر الاسفار کے باوجود ان کے چہرے تر و تازہ ہوتی ہے اس کی وجہ یہ تہجد کا اہتمام ہوتا ہے تو ہمیں بھی تہجد کی نمازوں کا خوب اہتمام کرنا چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے جو تہجد کی نماز کا اہتمام کرتا ہے بڑی فضیلتیں بیان فرمائی ہے بغیر حساب کی جنت کے دخول کا وعدہ فرمایا ہے تو ہمیں تہجد کا اہتمام کرنا چاہیے تہجد کے لیے بہت سی چیزیں معنی بھی بن سکتی ہے کہ بعض مرتبہ انسان سوچتا ہے کہ میں ضرور تہجد کی نماز پڑھوں گا لیکن اس کی چاہت کے باوجود نہیں پڑھ سکتا ہے تو اس کی کیا وجوہ ہے علماء نے لکھا ہے کہ بعض چیزوں کے اوپر اس کو ضرور فوکس کرنا چاہیے ضرور توجہ رہنی چاہیے کہ جس کی وجہ سے اس کو تہجد کی نماز کی دولت نصیب نہیں ہوتی ہے سب سے پہلی چیز جو تہجد کے لیے معنی ہوتی ہے وہ گناہوں کی کثرت ہے کہ جب آدمی گناہوں کی کثرت کرتا ہے تو گناہوں کی کثرت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تہجد کی توفیق عطا نہیں فرماتے چنانچہ حضرت سفیان ثوری رحمتہ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں ان کے حالات کے اندر لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ان سے کوئی غلطی ہو گئی کہ جس کی وجہ سے 5 مہینے تک ان کو تہجد کی نماز کی توفیق نہیں ہوئی ان کے دل کے اندر ترب تھی اللہ کے سامنے روتے تھے کہ اللہ آخر مجھ سے کون سا ایسا گناہ ہو گیا میں تہجد پڑھنا چاہتا ہوں لیکن توفیق نہیں ملتی ہے تو روتے رہے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دل کے اندر خیال ہوا اور الہام ہوا کہ آپ ایک مرتبہ مسجد کے اندر داخل ہوئے تھے ایک آدمی ہاتھ اٹھا کر رو رہا تھا زار و قطار رو رہا تھا تو آپ کے دل کے اندر یہ خیال آیا تھا کہ یہ آدمی لوگوں کو دکھلانے کے لیے رو رہا ہے آپ کے دل کے اندر ایک خیال آیا تھا آپ نے زبان سے بولا نہیں تھا صرف خیال آیا تھا کہ یہ ریاکار ہے لوگوں کو دکھلانے کے لیے روتا ہے اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو 5 مہینے تک تہجد کی دولت سے محروم فرما دیا تو اس سے اندازہ لگائے آج ہماری زندگیاں کہاں گزر رہی ہے ہمیں کیسے تہجد کی توفیق ہو سکتی ہے اللہ کے سامنے رونے کی ضرورت ہے اپنے گناہوں سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے تو تہجد کے لیے سب سے پہلی جو چیز ہے آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کا اہتمام کرے دوسری چیز آدمی رات کو جلدی سونے کا اہتمام کرے آج کل ہمارے نوجوانوں کے اندر اور عمومی طور پر بڑے لوگوں کے اندر بھی یہ بات دیکھی جاتی ہے کہ جب سے موبائل کا فتنہ آیا ہے موبائل کے اندر لوگ آدھی رات تک رات کو 1 بجے تک 2 بجے تک مشغول رہتے ہیں پھر ان کو کیسے تہجد کا وقت اٹھنے کی طاقت حاصل ہو سکتی ہے فجر کی نماز کے لیے اٹھنے کی کیسے ان کو طاقت حاصل ہو سکتی ہے تو دوسرا کام یہ ہے کہ رات کو جلدی سونے کا اہتمام کرے تیسری چیز وضو کر کے سونے کی عادت بنائے کہ جو آدمی وضو کر کے سوتا ہے پوری رات اس کو عبادت کا ثواب ملتا ہے شیطانی اثرات سے اس کی حفاظت ہوتی ہے اور مرتے وقت اس کو کلمے والی موت نصیب ہوتی ہے آدمی کو تیسرا کام یہ کرنا چاہیے کہ وضو کے ساتھ سونے کا اہتمام کرے اسی طریقے سے پختہ ارادہ کر کے نیت کر کے سوئے کہ انشاءاللہ میں ضرور تہجد کے لیے اٹھوں گا اگر اس کی سچی نیت ہوگی اگر نہ بھی اٹھ سکا تو بھی اللہ تعالیٰ اس کی نیت کا ثواب اس کو عطا فرمائیں گے اور اس کے لیے ایک چیز دو پہر کا خیر اللہ بھی معین اور مددگار لکھا ہے کہ جو آدمی دو پہر کے وقت کھانے کے بعد تھوڑی دیر خیر اللہ کرتا ہے سو جاتا ہے یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تو یہ بھی تہجد اٹھنے کے لیے معین اور مددگار ہوتی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو تہجد کی اتنی بڑی دولت سے مالا مال فرمائے تہجد کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہ زندگی ہے غفلت کے ساتھ بھی گزر
گزر جائے گی عشق و مستی کے ساتھ بھی گزر جائے گی لیکن ہماری زندگی اللہ کی اطاعت کے ساتھ گزر جائے تو ہماری دنیا بھی بہتر ہوگی آخرت بھی بہتر ہوگی اللہ تعالی ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ